موت میں ہے تناؤز میں ہے، حق پاک سخی سلطان علی سرتاج سہاگ عقیدے کا، ہر مومن کا ایمان علی، منبر محراب قضا مسند، سب صوم صلات اذان علی، ہر آیت کا مفہوم علی، مقسوم علی میزان علی، بے عیب صحیفہ عصمت کا، لاریب قدر قرآن علی، میرے قبلے کی سجدہ زینت، تیرے کعبے کا مہمان علی، پاتال کی تہ سے عرش تلک میرے خالق کی پہچان علی، سب نبیوں کا سردار کہے، سب نبیوں کا سردار کہے، میرا جسم علی میری جان علی، سب نبیوں کا سردار کہے، میرا جسم علی میری جان علی، کونین کے تنہا خالق کا، کون مخلوق پہ ہے احسان علی، ہر کفر کے رستے میں آئے فولاد کی ایک جتان علی، تقدیر کی شوخ انگوٹھی میں جگمگ جگمگ حران علی، الباس علی یاقوت علی ہیرا گوہر مرجان،